الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتھیو گرامی قدر دینی بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ساتھیو آج کی اس مبارک مجلس میں میں آپ کے سامنے چند بنیادی باتیں اور ادھر ادھر سے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. آج اس مجلس کا کوئی خاص ایسا موضوع نہیں ہے جس موضوع کو میں جس طریقے سے ٹو دی پوائنٹ مکرم مکمل ایک تقریر یا محاضرے کی صورت دیتا ہوں اس سے ہٹ کر کے آج ضرورت کی چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. دیکھیے پہلی چیز جو عقیدے کے طور پر جاننے کی ہے وہ یہ ہے کہ قیامت کا آنا برحق ہے. اس میں کسی بھی قسم کا کسی کے دو رائے کی گنجائش نہیں ہے. قیامت آنی ہے اور آ کر کے رہے گی. قیامت پر ہمارا اور آپ کا ایمان اور ہمارے آپ کے ایمان کا ایک بڑا اہم رکن ہے. لیکن وہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ مصلحت ہے کہ قیامت کے واقع ہونے کے علم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک سے مخفی رکھا ہے. یہ ایسا علم ہے جسے اللہ تبارک و تعالی نے نہ کسی مقرب فرشتے کو دیا ہے اور نہ ہی کسی عظیم نبی کو عطا فرمایا ہے. یہ علم صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاس رکھا ہے. ان اللہ عندہ علم الساعہ, اللہ تبارک و تعالی ہی ہے کہ اس کے پاس قیامت کا علم ہے. قل علمها عند ربی, آپ کہہ دیجئے کہ قیامت کا علم کس کے پاس ہے؟ میرے رب کے پاس ہے. البتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت سے متعلق ہمیں کچھ نشانیاں بتائی ہیں جس سے اندازہ یہ ہو سکتا ہے کہ قیامت قریب ہے, اور یہ بھی اندازہ ہو سکتا ہے قیامت کا واقع ہونا قریب ہے. قیامت قریب ہے اور قیامت کا واقع ہونا قریب ہے, یہ دونوں اہم دونوں الگ الگ مسئلے ہیں. قیامت قریب ہے یہ
نشانیاں بہت زیادہ ہیں اور عموماً ان نشانیوں کو چھوٹی نشانی کہا جاتا ہے جو بہت زیادہ ہیں، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اس کی پہلی نشانی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بعد معجزات کا پیش آنا اس کی اہم نشانیوں میں ہے، جیسے اقتربت الساعۃ وانشق القمر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اس کی اہم نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بیت المقدس کا فتح ہونا اس کی اہم نشانیوں میں سے نشانی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی متعدد خصوصاً اس کی 10 نشانیوں کا ذکر حضرت عوف ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں آپ نے بیان فرمایا، تو یہ نشانیاں اس بات کا پتہ چل دیتی ہیں کہ قیامت قریب ہے، کیا ہے قیامت قریب ہے، البتہ اس کے علاوہ کچھ نشانیاں ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ قیامت قریب نہیں، قیامت کا واقع ہونا قریب ہے، ایک چیز ہے قیامت کا قریب ہونا اور ایک چیز ہے قیامت کا واقع ہونا قریب ہونا، جیسے ایک شخص حیدرآباد سے بنگلور کی طرف چلے، جتنا ہی حیدرآباد چھوڑے گا قریب آتا جائے گا بنگلور اتنا قریب ہوتا جائے گا، لیکن جب آخری شہر پر پہنچ جائے گا اور آخری شہر سے جتنا ہی ہوگا گویا اب بنگلور میں داخلہ قریب ہو چکا ہے، پہلے کیا تھا بنگلور قریب ہوتا جا رہا ہے، اب کیا ہے بنگلور میں داخلہ قریب ہو چکا ہے، تو ایسے قیامت کی کچھ نشانیاں ہیں جنہیں عموماً چھوٹی نشانی کہا جاتا ہے، وہ قیامت کے قریب ہونے کی نشانیاں ہیں، البتہ اس کے علاوہ کچھ ایسے نشانیاں ہیں جو قیامت کے واقع ہونے کی نشانی ہے کہ اب قیامت واقع ہونے والی ہے، اور وہ نشانیاں عموماً وہ نشانیاں ہیں جن نشانیوں کو علماء قیامت کی بڑی نشانیوں میں شمار کرتے ہیں، قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں کرتے ہیں، قیامت کی بڑی نشانیاں وہ ہیں کہ جو عام طبیعت عام فطرت سے ہٹ کر کے ہیں، اور وہ نشانیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 بڑی اہم نشانی بیان کی ہے، دجال کا آنا، یاجوج ماجوج کا خروج، مغرب سے سورج کا طلوع ہونا، دابت الارض کا خروج، 3 خسوف یعنی 3 جگہوں سے زمین کا دھس جانا، اسی طریقے سے یاجوج ماجوج اور اس میں نبی ایک آگ کا ایسے نکلنا جو قارع عدن سے نکلے گی اور لوگوں کو ارض محشر کی طرف کھینچ کر کے ہانک کر کے لائے گی، تو یہ 10 نشانیاں وہ ہیں جو قیامت کی بڑی نشانیاں ہیں، اس سے اندازہ یہ ہوگا کہ قیامت بالکل قریب ہے۔ قیامت کی ایک نشانی اور ہے جس کا ذکر حدیث کی کتابوں میں ملتا ہے، بعض علماء اسے قیامت کی بڑی نشانیاں میں شمار کرتے ہیں اور بعض علماء اسے قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں شمار کرتے ہیں، وہ ہے مہدی کا ظہور، امام مہدی کا ظہور بہت سے علماء اسے قیامت کی بڑی نشانی کرتے ہیں اور بہت سے علماء اسے قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں شمار کرتے ہیں، جہاں تک اس ناچیز کے مطالعے کا تعلق ہے جس نتیجے پر پہنچا ہے کہ حقیقت میں تو امام مہدی کا خروج یہ قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں ہے، لیکن یہ اصل یہ ہے کہ قیامت کی بڑی نشانی، چھوٹی نشانیاں اور بڑی نشانیوں کا ایک سنگم ہے، ایک برزخ ہے، یعنی اس سے پہلے جتنی نشانیاں امام مہدی کے ظہور سے پہلے جتنی نشانیاں ظاہر ہو چکی ہوں گی وہ نشانیاں چھوٹی ہی چھوٹی ہوں گی، ابھی بڑی نشانی نہیں ظاہر ہوگی، البتہ جیسے امام مہدی کا ظہور ہوگا اس کے بعد سے قیامت کی بڑی نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی، مثال کے طور پر قیامت کی ایک بڑی نشانی ہے دجال کا خروج، دجال کا خروج جو اس روئے زمین کا سب سے عظیم فتنہ ہے، اس روئے زمین کا سب سے عظیم فتنہ ہے، اور تمام انبیاء جو اس دنیا میں آئے ہیں اپنی امت کو دجال کے فتنے سے ڈراتے اور متنبہ کرتے رہے ہیں، وہ اسی لیے
کہ اتنا بڑا فتنہ روئے زمین پر آج تک ظاہر نہیں ہوا رہے گا، تو یہ دجال کا خروج مہدی ہی کے وقت میں ہوگا، اور مہدی ہی کے زمانے میں حضرت عیسیٰ ابن مریم ان کا نزول جو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ہے انہی کے زمانے میں نازل ہوں گے۔ تو مہدی کا جو ظہور ہے یہ اصل میں قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں ہے، لیکن وہ اصل میں قیامت کی چھوٹی اور بڑی نشانیوں کا برزخ ہے، یعنی امام مہدی کی آمد کے بعد اب قیامت کی بڑی نشانیاں بالکل ظاہر ہونا شروع ہوگی اور قیامت کا واقع ہونا بالکل قریب ہوگا، قیامت کا واقع ہونا بالکل قریب ہوگا۔ اس لیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جیسا کہ سنن ترمذی وغیرہ میں ہے، الآیات خرزات منظومات، قیامت کی جو بڑی نشانیاں ہیں ان کی مثال ایک دھاگے میں پیروئے ہوئے موتیوں کی ہے۔ جیسے ایک تسبیح آپ لیجئے، وہ ایک دھاگے میں اس کے دانے پیروئے ہوئے ہیں، اگر وہ دھاگا ٹوٹ جائے تو تمام دانے ایک دوسرے کے فوراً بعد لگاتار بغیر کسی تاخیر کے زمین پر نیچے آ جائیں گے۔ تو ایسے ہی جب قیامت کی بڑی نشانی کوئی ظاہر ہو جائے گی تو اس کے معن بعد قیامت کی بڑی نشانیوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا اور قیامت کے واقع ہونے کا وقت قریب آ جائے گا، قیامت کے واقع ہونے کا وقت قریب آ جائے گا۔ مہدی کے ظہور کا مسئلہ ساتھیوں، اس سلسلے میں اہل سنت و جماعت کا جو عقیدہ رہا ہے اس سے پہلے میں آپ کے سامنے یہ بات کہہ دوں، مہدی کے بارے میں اہل سنت و مثلا مہدی نہیں بلکہ قیامت کی جتنی نشانیاں ہیں ان کے بارے میں علماء امت اہل سنت و جماعت کا یہ مسئلہ رہا ہے کہ کسی چیز کو قیامت کی نشانی وہ اس وقت مانتے ہیں جب اس کے بارے میں قرآن مجید یا اللہ کے رسول سے کوئی صحیح حدیث وارد ہو جائے، اگر کوئی صحیح حدیث وارد نہیں ہوتی ہے تو اس کو اسے قیامت کی نشانی تصور کرنے میں علماء تذبذب سے کام لیتے ہیں، ایک چیز۔ دوسری چیز، قیامت کی کوئی نشانی خاص طور پر جن کا تعلق فتنوں سے ہوا کرتا ہے کسی کے بارے میں علماء جزم کے ساتھ یقین کے ساتھ یہ نہیں کہتے کہ یہ قیامت کی وہی نشانی ہے جس کا ذکر ہمارے نبی نے حدیث کی فلاں کتاب میں بیان کیا ہے، اس وقت تک نہیں کرتے جب تک کہ وہ آ کر کے گزر نہ جائے۔ جذباتی طور پر جس طریقے سے بہت سے لوگ فیصلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، علماء اس سلسلے میں ہمیشہ پرہیز کرتے رہے ہیں۔ مجھے بڑی پسند آئی حضرت سفیان جو تابعین میں سے ہیں، سفیان ثوری رحمہ اللہ، انہوں نے اپنے ایک شاگرد سے کہا کہ اگر مہدی کا ظہور ہو جائے اور تو اپنے گھر میں ہے، مہدی کا ظہور ہو جائے اور تو اپنے گھر میں ہے تو اس وقت تک ان کے ہاتھ پر بیعت نہ کرنا، یا اس وقت تک ان کے اس دعوے پر یقین نہ کرنا جب تک کہ دیکھو کہ امت کے تقریباً تمام لوگ اس کے اوپر اجماع نہ کر لیں۔ خاص طور پر امت کے علماء جب اس بات پر اجماع نہ کر لیں کہ ہاں یہ مہدی ہیں، اس وقت تک تم بھی ان کے بات پر یقین نہ کرنا۔ اس سے ساتھیوں دو بڑی اہم بات معلوم ہوئی ہے، ایک بات تو یہ ہے مہدی کے ظہور کا مسئلہ تابعین کے اندر بھی مشہور رہا ہے، بلکہ تابعین میں نہیں صحابہ کے درمیان بھی یہ بات مشہور رہی ہے۔ ایک حضرت عبداللہ ابن عباس کے ایک شاگرد، انہوں نے جب سنا تو کہا کہ اے صحابی رسول، کیا اس امت میں کوئی مہدی پیدا ہوگا، کوئی ایسا شخص پیدا ہوگا جو دین کی تجدید کرے گا؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا ہاں وہ ہمارے ہی خاندان سے ہوگا، یعنی قریش اور بنو ہاشم سے ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی اس کے ہاتھ پر، اللہ تعالی اس کے ہاتھ پر جس طریقے سے ہمارے ہی خاندان کے ایک شخص کے ہاتھوں، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اس دین کی ابتدا ہوئی ہے،
ان کے ہاتھوں اب اس دین گویا نہایت کو پہنچ جائے گا, اس معنی میں کہ اب جب ان کا انتقال ہو جائے گا تو ان کے بعد اس دنیا میں کسی مجدد کا ظہور نہ ہوگا بلکہ قیامت بالکل قریب ہوگی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے یہ معلوم ہوا کہ علماء کے نزدیک صحابہ اور تابعین کے زمانے سے یہ بات مشہور تھی کہ اس امت میں ایک مہدی کا ظہور ہوگا. اور دوسری جو بات معلوم ہوئی حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ کے قول سے وہ یہ ہے کہ ہر شخص جو مہدیت کا دعویٰ کر دے, ہر شخص جو اپنے کو مہدی ہونے کا اعلان کر دے, جلدی جذبات میں آ کر کے اس کے اوپر ایمان نہیں لانا چاہیے, جذبات میں آ کر اس کی تصدیق نہیں کر دینی چاہیے, یہاں تک کہ تمام شواہد جمع ہو جائیں. اور خصوصاً اس وقت کے جو بڑے بڑے علماء ہیں وہ اس کی تائید کر دیں کہ ہاں بھائی یہ مہدی ہے, تب تو اسے مہدی مانا جائے, ورنہ جذباتی طور پر نہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے مہدی کا ظہور بھی یہ قیامت کی نشانی ہے. بدقسمتی سے ساتھیو اس امت میں بہت سے لوگوں نے, بلکہ تابعین کے زمانے ہی سے بہت سے لوگوں نے اپنی طبع آزمائی کی اور اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا, حتیٰ کہ بعض بادشاہوں ہی نے اپنا لقب مہدی رکھ لیا تھا, جیسے عباسی خلیفہ اس نے اپنا لقب کیا رکھا المہدی, تاکہ یہ چیزیں اس کے اوپر ثابت ہو جائیں, خاص طور پر جبکہ اس کی تائید کرنے والے زیادہ لوگ فارسی تھے اور خراسان سے آئے ہوئے تھے, لیکن علماء نے اس بات کو قبول نہیں کیا. تو بہت سے لوگوں نے جائز اور ناجائز اپنی بات کو اوپر کرنے کے لیے یا شیطان کے دھوکے میں آ کر کے بہت سے لوگوں نے طبع آزمائی کی اور اپنی مہدی ہونے کا دعویٰ کیا, لیکن حقیقت یہ ہے کہ حدیثوں کے اوپر اگر نظر کی جائے, میں جس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ مہدی کا ظہور ابھی تک نہیں ہوا ہے اور قطعاً نہیں ہوا ہے, مہدی کا ظہور ابھی تک نہیں ہوا ہے اور قطعاً نہیں ہوا ہے, کسی بھی حدیث سے اس کی تائید نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ ساتھیوں ہم مسلمان ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں دو چیزیں عطا کی ہیں, قرآن اور حدیث, یہ چیزیں ہیں. اور تیسری ایک اور اہم چیز عطا ہوئی ہے کہ ہم قرآن اور حدیث کو کیسے سمجھیں, قرآن اور حدیث کو کس روشنی میں سمجھیں. اصل دی آمد کلام اللہ معظم داستن پت حدیث مصطفیٰ برجا مسلم داستن, اصل چیز کیا ہے؟ کلام اللہ کو مقدم رکھنا ہے, اس کے بعد حدیث رسول کو بھی, اس قرآن کو کیسے سمجھیں گے؟ حدیث رسول کی روشنی میں سمجھیں گے. علماء اہل سنت و جماعت جس کے اوپر ہمارا ایمان ہے, ہمارا یقین ہے کہ کسی بھی حدیث اور آیت کا مفہوم وہ اپنی طرف سے متعین نہیں کرتے, سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں آیا اس آیت کی تفسیر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حدیث بھی وارد ہے کہ حدیث وارد نہیں ہے, کیا صحابہ اللہ کے رسول کے صحابہ نے کسی نے اس حدیث کی کوئی تفسیر کی ہے کہ نہیں کی ہے. اس لیے کہ ساتھیوں ہمارے طلبہ نوجوان جذباتی طلبہ پیدا ہوتے ہیں اور اردو کی چرک کتابیں پڑھ کر کے بعد میں بعد حدیثوں کو سامنے رکھ کر کے لوگوں پر فتوے لگانا شروع کرتے ہیں اور ایک مسئلے کو لے کر کے امت میں افتراق اور فرقہ بندیاں اور تفرقہ پیدا کرتے ہیں, حتیٰ کہ جو لوگ اپنے کو سلفی اور اہل حدیث کہتے ہیں ان میں بھی کچھ ایسے نوجوان پیدا ہوتے ہیں جو تمام علماء اہل حدیث سے ہٹ کر کے اپنی ایک رائے قائم کرتے ہیں. انہیں اس بات پر توجہ دینا چاہیے کہ ہم اپنے کو سلفی کہتے ہیں, ہم اپنے کو منہج سلف پر کہتے ہیں, ہم اپنے کو اہل سنت و جماعت کہتے ہیں. آخر اس لفظ کا معنی کیا ہے؟ اس لفظ کا معنی یہ ہے کہ ہم قرآن کو سب اور حدیث کو اپنے لیے دلیل مانتے ہیں, لیکن قرآن اور حدیث کے سمجھنے کے لیے
ہم سلف کے طریقے کے محتاج ہیں. اگر ہم کوئی ایسا مسئلہ کسی آیت سے سمجھتے ہیں جو صحابہ نے نہیں سمجھا تو ہم اپنی رائے کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. اگر کسی حدیث سے ہم نے کوئی ایسا مسئلہ سمجھا جو ہمارے سلف تابعین صحابہ اور ائمہ اور علماء نے نہیں سمجھا ہے تو ہم اپنی رائے کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. بات دوسری طرف نہ جائے, بات نکل آئی ہے تو میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. قرآن مجید میں اور حدیث رسول میں بسا اوقات ایک لفظ عام استعمال ہوتا ہے لیکن اس کا معنی خاص ہوا کرتا ہے. مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالی سورہ مائدہ میں یہ ارشاد فرماتا ہے, وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم, اہل کتاب جنہیں کتاب دی گئی ہے ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے. کھانا ایک عام چیز ہے, چاول بھی ان کا پکایا ہوا کھانا ہے, ان کے ہاتھ سے مٹھائی جو بنی ہوئی وہ بھی کھانا ہے, ان کے ہاتھ سے جو گوشت پکایا ہے وہ بھی کھانا ہے, جو ذبح کیا گیا ہے جانور وہ بھی کھانا ہے. تو آخر کھانے سے کیا مراد ہے؟ تو اگر آپ دیکھیں صحابہ کی تفسیر میں تو صحابہ کہتے ہیں اس سے مراد ذبیحہ ہے. یہ نہیں ہے کہ اہل کتاب بغیر میں کوئی آدمی نہیں ہے, ہندو ہے یا کسی اور مذہب کا ماننے والا ہے, وہ چاول پکا دے یا سالن پکا دے تو ہمارے لیے کھانا جائز نہیں ہوگا. وہاں طعام سے مراد کھانا نہیں ہے, کیا ہے؟ ذبیحہ ہے. یعنی اہل کتاب اگر کوئی جانور اللہ کا نام لے کر کے ذبح کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے حلال ہے, ان کے علاوہ کسی اور جماعت کا ذبیحہ ہمارے لیے حلال نہیں ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اہل سنت و جماعت ہیں وہ اس منہج کے اوپر ہیں کہ کوئی بات معلوم کرنے کے لیے قرآن اور حدیث کو اپنے سامنے رکھتے ہیں, اس کے بعد قرآن اور حدیث کو سلف کے منہج پر سمجھتے ہیں. تو مہدی موعود کے حالات اور ان سے متعلقہ وارد احادیث کے مطالعے کے بعد میں جس نتیجے پر پہنچا ہوں وہ یہ ہے کہ ان کے آمد سے پہلے دنیا کے کچھ حالات ہوں گے, اس روئے زمین پر کچھ حالات پیش آئیں گے. ان میں سب سے پہلی حالت یہ ہے کہ اس دنیا میں فتنوں کا ظہور ہوگا, اس دنیا میں ہر طریقے سے فتنے ظاہر ہو جائیں گے, اور اس قدر فتنے ظاہر ہوں گے کہ ایک مومن کے لیے بسا اوقات, ایک مومن کی بات میں کر رہا ہوں عام لوگوں کی نہیں, ایک مومن کے لیے بسا اوقات حق اور ناحق کی پہچان مشکل ہو جائے گی, بلکہ صورتحال یہاں تک پہنچے گی کہ ایک چیز کو صبح کے وقت ایک شخص حلال سمجھ رہا ہوگا تو مومن ہوگا, اور شام ہوتے ہوتے اسی کو حرام سمجھنے لگے گا تو وہ کفر کے راستے پر چل پڑے گا. صبح کو ایک چیز کو حرام سمجھتا ہوگا, مثال کے طور پر اپنے بھائی کے خون کو اسے قتل کرنے کو صبح کو حرام سمجھ رہا ہوگا, لیکن ایسے حالات پیدا ہوں گے, ایسے فتنے ظاہر ہوں گے, ایسے شبہات جنم لیں گے کہ شام ہوتے ہوتے اپنے اسی مسلمان بھائی کے خون کو حلال سمجھنا شروع کر دے گا تو گویا وہ کفر کے راستے پر چل پڑے گا. سنن ابو داؤد میں حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ نے فتنوں کا ذکر فرمایا. کس کا ذکر فرمایا؟ فتنوں کا. فتنوں سے متعلق ساتھیوں تفصیلی گفتگو کرنے کا وقت نہیں ہے. فتنہ اصل میں کہتے کس کو ہے؟ فتنہ کہتے ہیں ہر ایسی صورتحال جو شریعت کے نظر میں ناپسند ہے, شریعت اس کو پسند نہیں کرتی ہے لیکن اس سے بچنا مشکل ہو جائے, یہ فتنہ ہے. ہر وہ صورتحال جو شریعت کی نظر میں ناپسند ہے, غیر مرغوب ہے, لیکن اس سے بچنا مشکل ہو جائے. مثال کے طور پر عصر حاضر کا ایک بہت بڑا فتنہ عورت کی بے پردگی ہے, عورتوں کی بے پردگی ہے. ظاہر بات شریعت اس کو پسند نہیں کرتی, نہ عورت کی بے پردگی کو اور نہ مرد و زن کے اختلاط کو, لیکن یہ فتنہ ایسا عام ہو چکا ہے کہ اس سے پیچھا چھڑانا
مشکل ہے. آپ روڈ پر نکلیں گے تو آپ کی نظر غیر محرم عورت پر پڑے گی. آپ ہاسپٹل میں جائیں گے آپ کو ٹیکہ کون لگائے گا؟ غیر محرم عورت لگائے گی. آپ ٹرین کے اوپر جہاز پر سفر کریں گے آپ کو پانی اور کھانا کون پیش کرے گا؟ غیر محرم عورت پیش کرے گی. تو یہ اس وقت کا فتنہ ہے, گانا اس وقت کا فتنہ ہے. اس لیے کہ ہم اپنے بچپن میں جب تھے تو یہ کہہ سکتے تھے میں نہ گانا سنتا ہوں اور نہ کبھی ہم نے گانا سنا ہے, لیکن آج کوئی یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میں گانا نہیں, ہم نے گانا نہیں سنا. روڈ پر جا رہا ہے, ٹرین کے اوپر چل رہا ہے, بس کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, ہے کہ نہیں ہے, اسے گانے کی آواز اس کے کان میں آتی, نہ چاہتے ہوئے بھی وہ سن رہا ہے. تو یہ چیزیں فتنہ ہیں. تو فتنہ ہر وہ شریعت کی نظر میں غیر مرغوب چیز ہے جس سے بچنا مشکل ہو جائے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کا ذکر فرمایا. قیامت کی بڑی اہم نشانیوں میں سے ایک نشانی فتنہ ہے. دعات کو چاہیے کہ آج جس طریقے سے فتنے امت مسلمہ کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہیں, حتیٰ کہ امت مسلمہ کا بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو یہ سمجھتا ہی نہیں کہ یہ بھی فتنہ ہے, وہ یہ نہیں سمجھتا کہ سود فتنہ ہے, وہ یہ نہیں سمجھتا کہ مسلمانوں کا اختلاف فتنہ ہے, وہ یہ نہیں سمجھتا کہ تجارت کا اس طریقے سے عام ہو جانا فتنہ ہے, وہ یہ نہیں سمجھتا کہ مال فتنہ ہے. ضرورت یہ ہے کہ ان فتنوں کو کھول کھول کر کے امت کے عام لوگوں کے سامنے بیان کرے اور اس سے بچنے کے طرق اور طریقے کیا ہیں اس کو بھی واضح کریں. تو علی کل حال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کا ذکر فتنہ فرمایا, فاکثر من ذکرہا, اور فتنوں کا بہت زیادہ ذکر کیا. تو حضرت حتی ذکر فتنة الاحلاس, یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احلاس کے فتنے کا ذکر کیا. احلاس جمع ہے حلس کی, حلس کہتے ہیں یہ چیز جو بچھی ہوئی ہے, چٹائی, چٹائی ہے کہ نہیں ہے, خاص طور پر وہ جو بورا ہوا کرتا جس میں چاول وغیرہ آیا کرتا تھا وہ اس کو حلس کہتے ہیں. کیوں فتنہ احلاس؟ اس لیے آپ نے ذکر فرمایا کہ جس طریقے سے انسان بیٹھتا ہے تو چٹائی اس کے جسم سے چمٹ چپک جایا کرتی ہے, یا چٹائی جہاں زمین پہ رہتی ہے وہ چمٹی رہتی ہے. ایسے فتنے پیدا ہوں گے تو امت مسلمہ کے ساتھ چمٹ جائیں گے کہ ان سے پیچھا چھڑانا امت کے لیے مشکل ہوگا. حتی ذکر فتنة الاحلاس, یہاں تک کہ آپ نے فتنہ احلاس کا ذکر فرمایا. پھر آپ نے بیان فرمایا اس کے بعد فتنة السرا پیدا ہوگا, ایسا فتنہ جو خوشی کا فتنہ پیدا ہوگا. یعنی کیا؟ عام لوگ اس سے بہت خوش ہوں گے حالانکہ وہ خوشی کی چیز نہیں ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں لوگوں کے کھانے پینے کے, آنے جانے کے, اٹھنے بیٹھنے کے, ہر قسم کی سہولیات میسر رہے گی تو لوگ بہت خوش ہوں گے. تو یہ فتنہ سرا ہوگا. اس کے بعد فتنۃ الدہیمہ پیدا ہوگا. دہیمہ یعنی اندھا فتنہ. آپ نے بیان فرمایا اس امت کا کوئی شخص نہیں بچے گا جسے اس فتنے نے تھپڑ نہ مارا ہو, یعنی امت کا ہر آدمی اس فتنے کے اندر ملوث ہو جائے گا, اس فتنے کے اندر شریک ہو جائے گا. یہاں تک کہ آپ نے بیان فرمایا کہ اس فتنے کے اندر آپ فتنے کی وجہ سے ایک شخص صبح کو مومن رہے گا اور شام کو کافر ہو جائے گا. جب یہ صورت ظاہر ہو جائے گی تو دجال کا انتظار کرو اسی دن یا اس کے دوسرے دن. تو مہدی کے ظہور سے پہلے, چونکہ دجال کا ظہور مہدی کے ظہور کے بافوراً بعد ہوگا, اسی لیے ہم کہتے ہیں مہدی کے زمانے میں آمد سے پہلے اس امت میں فتنے بہت سخت ظاہر ہو جائیں گے. اور جتنے لوگوں نے اپنی مہدویت کا دعویٰ کیا ہے اس وقت اگر فتنے رہے ہیں تو ایک محدود جگہ پر رہے ہیں. مثال کے طور پر ہندوستان میں فتنے رہے ہیں لیکن ترکستان میں وہ فتنہ نہیں تھا, عرب میں وہ فتنے رہے ہوں لیکن ایران میں وہ فتنے نہیں تھے, اگر وہ فتنے البانیہ میں تھے تو وہ فتنے سعودیہ عربیہ میں نہیں تھے. لیکن مہدی کے ظہور سے پہلے جو فتنہ پیدا ہوگا وہ ساری دنیا کو اور ساری امت کو اپنے گھیرے میں لیے رہے گا. دوسری صورتحال مہدی کے ظہور سے پہلے یہ ہوگی کہ اس امت کے اندر بہت
ظالم بادشاہ پیدا ہو جائیں گے، چاہے وہ ظالم بادشاہ مسلمان ان کا نام ہو یا غیر مسلم ان کا نام ہو، جن کے ظلم کی وجہ سے امت مسلمہ بہت پریشان ہوگی، انہیں دینی طور پر بھی پریشانی ہوگی، اخلاقی طور پر بھی پریشانی ہوگی، اقتصادی طور پر بھی پریشانی ہوگی، گویا مسلمانوں کو، امت مسلمہ کو، اور خاص طور پر صراط مستقیم پر گامزن لوگوں کو ہر طرف سے گھیر لیا جائے گا، ان کے اقتصاد کو مارا جائے گا، ان کی دینی آزادی کو چھین لیا جائے گا۔ جب یہ صورتحال پیدا ہوگی تو مہدی کا ظہور ہوگا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لَتُمْلَأَنَّ الْأَرْضُ ظُلْمًا وَجَوْرًا، ایک وقت آنے والا ہے کہ یہ زمین ظلم و جور سے بھر جائے گی۔ اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں، آج جو صورتحال پیدا ہوتی جا رہی ہے ساری دنیا کے اندر، اگر اندلس کے اندر مسلمان فتنوں کے اندر مبتلا تھے، ظالم بادشاہ ان کے اوپر مسلط تھا، تو اس طرف بلقان کے علاقے میں مسلمان ترقی پر ترقی کرتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ نصارہ کے سب سے مبارک مقام روما تک کو مسلمانوں نے اپنے قبضے میں کر لیا تھا۔ تو اس سے پہلے ایسی کبھی صورتحال پیش نہیں آئی کہ ہر طرف سے پورے امت مسلمہ کو چاروں طرف سے لوگ، یعنی ظالم بادشاہ اپنے گھیرے میں لے لیے ہوں۔ اسی طریقے سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مہدی موعید کے ظہور سے پہلے مسلمانوں کے اکثر علاقے، بلکہ تقریباً پورے کے پورے علاقے میں دشمنان اسلام کا قبضہ ہوگا۔ چھوٹی سی زمین رہے گی مدینہ منورہ اور اس کے ارد گرد کی، کہ وہاں پر دشمن اسلام نہیں پہنچ پائیں گے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنن ابو داؤد میں ہے، یوشک المسلمون ان یحاصروا، قریب ہے کہ مسلمان جزیرے عرب کے اندر گھر کر کے رہ جائیں، یہاں تک کہ ان کی سب سے دور کی چھاونی سلاح میں ہوگی، اور سلاح خیبر کے قریب ایک مقام ہے۔ گویا ان تمام علاقوں میں یا تو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ دشمنوں کا قبضہ ہو جائے گا۔ اس طریقے سے ساتھیوں، اور بہت سی چیزیں ہیں جس سے پتا چلتا ہے کہ مہدی کا ظہور ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ ان میں سے ایک علامت یہ بھی ہے، صحیح مسلم شریف کے اندر حضرت عمر ابن عاص مستورد کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تقوم الساعہ حتی یکون الروم اکثر الناس، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ رومی تعداد میں سب سے زیادہ ہوگی۔ آج بھی رومی تعداد میں زیادہ رہی ہیں، لیکن جب قیامت قریب آئے گی تو رومیوں کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی۔ اس کی دو صورت ہو سکتی ہے، ایک صورت یہ کہ مسلمانوں کے زیادہ علاقوں کے اوپر نصارہ کا قبضہ ہو جائے، جیسا کہ وہ چال چلی جا رہی ہے۔ اگر مسلمانوں نے، علماء نے، حکام نے اور ان کے دانشوروں نے عقل مندی اتحاد اور سے کام نہیں لیا، تو قریب یہ ہے کہ مسلمانوں کا ان کا سیاسی وجود ختم کر دیا جائے۔ تو ایک صورت تو یہ ہوگی کہ ان کی اکثریت اس ناحیے سے ہوگی، اور دوسری صورت یہ ہوگی کہ نہیں، وہ لوگ ان کے جو ہتھیار ہیں، ان کے جو ہتھیار ہیں اس کو استعمال کریں مسلمان آبادی کے اوپر، جیسا کہ حالات ظاہر ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، وہ اپنے ہتھیار کو استعمال کر کے مسلمانوں کو اس قدر کمزور کر دیں، ان کی آبادی پر ڈال کر کے اتنا کم کر دیں کہ ان کے خلاف رومیوں کی تعداد زیادہ ہو جائے۔ لیکن ہمیں یہ خوشخبری لینی چاہیے، ہمیں یہ خوش ہونا چاہیے ساتھیوں، کہ دیکھیے یہ امت کسی ایک ملک کے، کسی ایک جماعت کے مٹا دیے جانے سے مٹے گی نہیں۔ اس امت کو اللہ تعالیٰ نے آخری امت قرار دیا ہے، اور آخرت تک، آخر تک یہ غالب رہے گی، اور جو تھوڑے سے لوگ بچیں گے وہی تھوڑے سے لوگ آگے بڑھتے بڑھتے پوری دنیا کے اوپر اپنا قبضہ جما لیں گے۔
جن کی قیادت مہدی موعود کریں گے، جن کی قیادت مہدی موعود کریں گے۔ جیسا کہ صحیح مسلم شریف کے اندر ایک حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے خلاف تمہارے دشمن مقام دابق میں جمع ہوں گے، جو آج شام اور ترکیہ کے درمیانی علاقہ ہے، وہاں پر جمع ہوں گے، اور مدینہ سے ایک فوج نکلے گی، مدینہ سے ایک فوج نکلے گی جو ان کے سامنے کھڑی ہو جائے گی، تو وہ لوگ کہیں گے ہم تم سے نہیں لڑنا چاہتے، تم ہمارے درمیان اور ہمارے بھائیوں کے درمیان سے ہٹ جاؤ جنہوں نے ہمارے بیوی بچوں کو قبضہ کر لیا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ انہی میں سے ایک بہت بڑی جماعت مسلمان ہو کر کے مسلمانوں کے ساتھ آ کر کے مل جائے گی۔ جیسا کہ حالات ظاہر ہو رہے ہیں، اسلام کو جتنا دبایا جا رہا ہے، جتنا کچلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، خود ان کے گھروں سے ایسے ایسے لوگ جو پڑھے لکھے ہیں، دین کا مطالعہ کر کے اس دین کے اندر داخل ہو رہے ہیں، چاہے ہندوستان کے اندر ہے یا ہندوستان کے باہر ہے، اگر ہم نے دین کا جھنڈا بلند نہیں کیا تو اللہ تعالی ہمیں مٹا کر کے ہماری جگہ پر انہی کو کھڑا کرے گا۔ وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْلًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، اگر آپ نے دین کی خدمت سے، دین کی مدد سے اپنا پیچھا چھوڑایا تو اللہ تعالیٰ تمہیں بدل کر کے کوئی اور قوم لے آئے گا، ثم لا یکونوا امثالکم، تمہاری طرح وہ نالائق نہ ہوں گے۔ تو آپ نے بیان فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ قسطنطنیہ پر 70,000 بنو اسحاق کے لوگ، یعنی جو روم اور یورپ کے رہنے والے ہیں، وہ قسطنطنیہ کے اوپر حملہ کرے۔ کتنا؟ 70,000۔ گویا یہ بڑی جماعت وہ ہوگی جو انہی میں سے مسلمان ہو کر کے ادھر آئے گی، اور انہی کا پیچھا کرتے ہوئے یورپی لوگ آئیں گے اور مقام دابق میں ہوں گے، اور ان کی مدد کرنے کے لیے جب مدینہ منورہ سے ایک فوج نکلے گی تو وہ لوگ کہیں گے تم لوگ ہمارے سامنے سے ہٹ جاؤ، ہمارے خاندان والے، ہمارے بھائی جو ہم میں سے بددین ہو گئے ہیں، ہمیں ان سے نپٹ لینے دو۔ تو مسلمان کہیں گے ہم ان کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے، اور لڑائی ہوگی، اور بڑی گھمسان کی لڑائی ہوگی۔ علا کل حال، مہدی کے ظہور سے پہلے جو کچھ ہم نے سمجھا ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے مقابلے میں رومیوں کی کثرت زیادہ ہوگی۔ اسی طریقے سے مہدی سے ظہور سے پہلے ایک علامت جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے، اس دنیا میں بسنے والے خصوصاً مسلمان، اس دنیا میں بسنے والے خصوصاً مسلمان سخت مصائب اور پریشانیوں کے شکار ہوں گے۔ ساتھیو، ہمیں اور آپ کو اپنے دل کو مضبوط رکھنا چاہیے، اپنے عزم کو پختہ رکھنا چاہیے، بزدلی اور کم ہمتی کا ہمیں شکار نہیں ہونا چاہیے، اور سورہ آل عمران کی اس آیت کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے، وَقَعِيِّم مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ، کتنے نبی ایسے ہیں کہ ان کے ساتھ مل کر کے بہت سے اللہ والوں نے جہاد کیا ہے، فَمَا وَحَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کے راستے میں انہیں جو تکلیف پہنچی ہے اس کی وجہ سے وہ بددل نہیں ہوئے ہیں، وہ مارے گئے ہیں، ان کی عزتوں کو پامال کیا گیا ہے، ان کے گھروں کو برباد کیا گیا ہے، لیکن ظالموں کے سامنے اپنا سر جھکانے کے لیے کبھی تیار نہیں ہوئے۔ فما وحنوا لما اصابهم فی سبیل اللہ وما ضعفوا، اور نہ وہ کمزور بنے ہیں، وما استکانوا، اور نہ ہی وہ پست ہمت ہوئے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے طور پر کام کرتے ہوئے، قلم سے جہاد کرنا ہے تو، زبان سے جہاد کرنا ہے تو، دل سے جہاد کرنا ہے تو، وہ بڑھتے رہے اور اللہ تعالیٰ کی دین کی بات لوگوں تک پہنچاتے رہے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب، قیامت سے، مہدی کے ظہور سے پہلے اس دنیا کے اندر ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ مسلمان خصوصاً سخت سے سخت حالات کا شکار ہوگا، یہاں تک کہ لوگ موت کی تمنا کریں گے، یہاں تک کہ انسان سوچے گا کاش کہ مجھے موت آ جائے۔ چنانچہ حدیث میں ہے کہ ایک شخص اپنے بھائی کی قبر کے پاس سے گزرے گا اور
اس سے کہے گا کاش کہ اے بھائی تیری جگہ آج میں لیٹا ہوتا. اسے یہ نہیں کہ اپنے دین کا اتنا خطرہ ہوگا بلکہ ایسے سخت اور مشکل حالات ہوں گے کہ وہ موت کی تمنا کرے گا. ایسے حالات ہوں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو خوشخبری دیتے ہوئے سنایا, جیسا کہ صحیح سنن ابو داؤد کے اندر صحیح سند سے مروی ہے, آپ نے بیان فرمایا ابشرکم بالمہدی, ابشرکم بالمہدی, مہدی کی آمد کی میں تمہیں خوشخبری دے رہا ہوں. مہدی ظاہر کب ہوں گے؟ الا اختلاف من الناس والزلازل, لوگ سخت اختلاف کے شکار ہوں گے, دینی طور پر بھی ملکی طور پر بھی اختلاف کے شکار ہوں گے, والزلازل اور ہر طرف سے مصیبت اور پریشانی زلزلوں کی شکل میں ان کے اوپر آئیں گی. فَيَمْلَأُ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا, لیکن وہ مہدی اس روئے زمین کو جس طریقے سے یہ روئے زمین ظلم سے بھری ہوئی تھی اسے عدل اور انصاف سے بھر دیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو, یہ صورتحال ہوگی جہاں تک ہم نے سمجھا ہے مہدی کے ظہور کی. اب جب مہدی ظاہر ہوں گے, دوسری بات ہمیں اپنے سامنے یہ رکھنا چاہیے کہ آخر مہدی کا ظہور ہوگا کہاں سے. یہ بات تو مسلم ہے, کسی کا اس سے انکار نہیں ہے کہ مہدی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نسل سے ہوں گے, اور غالب گمان یہ ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی ذریت سے ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی کا ایک اصول ہے ساتھیو, ایک اصول ہے, اور ہمارے نوجوانوں کو خصوصاً اس اصول کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے اور اللہ تعالی سے خیر کی امید کرنی چاہیے. مسند احمد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انک لن تترک شیئا للہ, تو کوئی بھی چیز اگر اللہ تعالی کے لیے چھوڑ دے رہا ہے تو اللہ تعالیٰ تجھ کو اس سے بہتر چیز عطا فرمائے گا. کوئی بھی چیز ہے اگر تو اللہ کے لیے چھوڑ دے رہا ہے, مثال کے طور پر میرا نوجوان, میری نوجوان بہن, میرا نوجوان بھائی, آج اس کے ہاتھ میں یہ موبائل ہے, اس کے اوپر دل کو اچھی لگتی ہے, نظر کو بھاتی بھی ہے, خواہش ابھرتی بھی ہے اور گندی اور بری تصویروں کو دیکھنا چاہتا ہے, اللہ کے علاوہ دنیا کا کوئی بھی شخص اس کی نگرانی نہیں کر سکتا. اب اگر اس چیز کو وہ اللہ تعالیٰ کے ڈر سے, اللہ کا خوف کھاتے ہوئے چھوڑ دے رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر چیز اس کو عطا فرمائے گا. علماء کہتے ہیں یہ بہتر چیز جلدی بھی مل سکتی ہے اور دیر میں بھی مل سکتی ہے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے ڈر سے عزیز مصر کی بیوی کو ہاتھ نہیں لگایا, ہے کہ نہیں ہے؟ عزیز مصر کی بیوی کو ہاتھ نہیں لگایا, اس محل میں رہنا قبول نہیں کیا, جیل میں ڈال دیے گئے. پتہ نہیں 7 سال جیل میں رہے, 9 سال جیل میں رہے, 5 سال جیل میں رہے, لیکن جیل جیل ہوتی ہے. اس کے بعد چونکہ اللہ کے لیے اس چیز کو چھوڑا تھا, جیل میں جانا کیوں قبول کیا تھا؟ قال رب السجن احب الی مما يدعونني الی, کہا اے رب جیل میں جانا میرے لیے بہتر ہے اس کام سے جس کی طرف مجھے یہ عورتیں دعوت دے رہی ہیں. جیل میں چلے گئے اور ایک عورت سے ناجائز طور پر اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنی خواہش کو پوری نہیں کیا, اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ تعالیٰ نے فوراً تو بدلہ نہیں دیا نا, فوراً بدلہ دیا نہیں, پتہ نہیں 8 سال یا 9 سال کے بعد وہ مقام عطا کیا کہ مصر کا حاکم بنا دیا اللہ تبارک تعالیٰ. وَكَذَلِكَ بَوَّأْنَا لِيُوسُفَ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ, ہم نے اسی طریقے سے یوسف کو مصر کے اندر تمکنت عطا کی, جہاں چاہیں وہ جا کر کے رہیں. وہاں ایک محل کا معاملہ تھا جہاں پر غلام بن کر کے رہتے,
آج پورے ملک کے بادشاہ بن کر کے رہ رہے ہیں. وہاں ایک عورت کا معاملہ تھا کہ اس سے اپنی خواہش کو بجھاتے اللہ کے لیے چھوڑ دیا, تو اللہ نے کہا اب اور مصر کی جس عورت سے اور جتنی عورتوں سے شادی کرنا چاہو تم شادی کرو, تمہارے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو اللہ کا ایک اصول ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز کو چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر چیز اس کو عطا کرتا ہے. وہ بہتر چیز جلدی بھی مل سکتی ہے, دیر میں بھی مل سکتی ہے, دنیا میں مل سکتی ہے اور آخرت میں بھی مل سکتی ہے. تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے لیے خلافت سے دستبرداری کی تھی, خلافت کے لیے سے دستبرداری کی تھی تاکہ مسلمانوں میں اختلاف نہ ہو. اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی انہی کی ذریت سے ایک شخص کو اس روئے زمین کا خلیفہ بنائے گا جو مہدی کے نام سے جانے جائیں گے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے, یہ بات تو مسلم ہے کہ مہدی ذریت فاطمہ سے ہوں گے, اور زیادہ قرینِ قیاس ہے کہتے حسن کی اولاد سے ہوں گے, لیکن آیا مہدی کا ظہور کہاں سے ہوگا؟ ساتھیو اس سلسلے میں اللہ کے رسول کی حدیثوں کو سامنے رکھا جائے, یہ نہیں کہ ایک حدیث کو لیا جائے اور دوسری حدیث کو چھوڑ دیا جائے, ایک حدیث کو بیان کیا جائے جھوٹ اور سچ جیسا کہ آج ہو رہا ہے. میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے کہ اس سلسلے میں صراحتاً جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ مہدی کا ظہور ہو چکا ہے اور فلاں حدیث ان کے سامنے وہ اس پر صادق آتی ہے, نہیں, بلکہ احادیثوں کو جمع کیا جائے تو اس کا خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ مہدی کا اولی ظہور جو ہوگا وہ مدینہ منورہ سے ہوگا. وہ کہاں کے رہنے والے ہوں گے؟ مدینہ منورہ کے رہنے والے ہوں گے. جیسا کہ سنن ابو داؤد میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت ہے, اور بہت سے علماء علامہ ابن القیم رحمہ اللہ, صاحب عون المعبود علامہ عظیم آبادی رحمہ اللہ اس حدیث کو حسن قرار دیتے ہیں کہ کسی خلیفہ کسی بادشاہ کے انتقال کے بعد امت میں سخت اختلاف پیدا ہوگا, اس اختلاف کے نتیجے میں کوئی فیصلہ نہیں ہو پائے گا, اور جیسا کہ ہم نے کہا دشمنان اسلام چاروں طرف سے مدینہ منورہ کو گھیرے ہوئے اپنے گھیرے میں لیے ہوں گے, مسلمان سخت پریشان ہوں گے. ایسے میں لوگوں کو تلاش ہوگی کہ میرا خلیفہ کون بنے. ایک حضرت فاطمہ کی ذریت کا ایک جوان عمر ہے, کون شخص؟ ادھیر نہیں, 50 سال کا نہیں, 45 اور 65 سال کا نہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس کے قول ہے کہ وہ ایک جوان عمر ہوگا, بلکہ کہا کہ اسے صبا کہا, یعنی بالکل نوجوان عمر ایک شخص ہوگا. لوگوں کی نظر ان کے اوپر پڑے گی, ان کے پاس جب جائیں گے تو وہ کہیں گے بھائی میں خلافت کا حقدار نہیں ہوں. اس لیے حقیقت یہ ہے کہ مہدی اپنے بڑھ کر کے مہدویت کا دعویٰ نہیں کریں گے, یہ بات حدیثوں کے خلاف ہے. ہمارے مسلمانوں کو اس پر توجہ دینی چاہیے, احادیث رسول چیخ چیخ کر کے کہہ رہی ہے کہ وہ خود مہدویت کا دعویٰ نہیں کریں گے, لوگ کہیں گے کہ آپ مہدی ہیں. چنانچہ علی کل حال ان سے بیعت لینے کے لیے جائیں گے, لیکن وہ اپنے اندر یہ صلاحیت نہیں پائیں گے, اور فعلا شروع میں ان کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہوگی. حضرت علی کی روایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن ابو داؤد میں ہے, المہدی منا یصلحہ اللہ فی لیلہ, مہدی میرے خاندان سے ہوں گے, اللہ تعالیٰ ان کی اصلاح رات بھر میں کر دے گا. یہ ان کی پہلی کرامت ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں رات ہی بھر میں وہ علم وہ عزم وہ پختگی عطا کرے گا کہ لوگ ان کے ہاتھ پر جب بیعت کرنا چاہیں گے تو بیعت کر لیں گے. چنانچہ مدینہ منورہ میں ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہیں گے وہ چھپ کر کے بھاگ جائیں گے, کہاں؟ مکہ مکرمہ میں پناہ لیں گے. جیسا کہ حضرت عائشہ کی حضرت ام حبیبہ کی اور دیگر بہت صحابہ کی حدیث ہے کہ آپ نے بیان فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یعود عائد من البیت, میری امت کا ایک شخص بیت اللہ میں یعنی مکہ مکرمہ میں جا کر کے پناہ لے گا, لیکن لوگ وہاں بھی ان کا پیچھا کریں گے اور ان کے گھر سے نکال کر کے لے آئیں گے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے, اور کہاں پر؟ مقام ابراہیم اور اس کے درمیان میں بیعت کریں گے. ابھی تک وہ مہدویت کا دعویٰ نہیں کیے رہیں گے,
نہ کسی حدیث رضاؤ کہیں کہ ہاں میں مہدی ہوں اور میرے ہاتھ پر بیعت کرو، لیکن ایک خلیفہ کے طور پر لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے کہ آج مسلمان سخت اختلاف میں ہیں، دشمنوں سے مقابلہ کے لیے کوئی حاکم نہیں اٹھ رہا ہے، آپ آئیے بیعت کیجئے، اللہ کے لیے ہم لوگ اٹھتے ہیں۔ تو جب ان سے بیعت ہوگی اور تمام دنیا کے جو جذبات، جو صحیح عقیدہ مسلمان ہیں، مکہ مکرمہ کا قصد کریں گے اور مکہ مکرمہ میں ایک فوج جمع ہونا شروع ہو جائے گی، یہاں تک کہ وہ خبر اب دنیا کے ظالم بادشاہوں تک پہنچے گی، اور جب ظالم بادشاہوں تک پہنچے گی تو اس طاقت کو مٹا دینے کے لیے سارے اکٹھا ہوں گے، اور پہلی فوج جو آئے گی سب سے پہلے مدینہ منورہ کا رخ کرے گی۔ مدینہ منورہ پہنچے گی تو اہل مدینہ ان کے خوف سے چھوڑ کر کے مدینہ منورہ بھاگ جائیں گے، بالکل یہ وہ پہلا وقت ہوگا کہ مدینہ منورہ بالکل ویران ہو جائے گا، مسجد نبوی میں کوئی اذان دینے والا نہیں رہے گا، وہ لوگ وہاں سے آگے بڑھیں گے۔ جو لوگ سعودیہ جا چکے ہیں وہ اندازہ لگائیں جہاں آج وہاں میقات ہے، میقات سے آگے بڑھیں، جو دائیں طرف کا علاقہ ہے یہ بڑا چٹیل میدان علاقہ ہے، اسی کو بیدہ کہا جاتا ہے، وہ فوج وہاں پر جب پہنچے گی تو اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہوگا کہ رات میں پوری کی پوری فوج زمین دوز کر دی جائے گی اور ان کا وجود باقی نہیں رہ جائے گا۔ چند لوگ جو اپنے اونٹوں کو، اپنے جانوروں کو یا کسی کام سے باہر گئے رہے ہوں گے، جب آئیں گے تو دیکھیں گے یہاں فوج کا کوئی وجود نہیں ہے۔ یہ مہدی کی دوسری کرامت ہوگی، پہلی کرامت تو یہ کہ اللہ تعالیٰ رات ہی میں ان کی اصلاح کر دے گا، اور دوسری کرامت کیا ہوگی کہ جو فوج ان کا قصد اور ارادہ کرے گی وہ فوج ان سے ابھی 350 اور 400 کلومیٹر کی دوری پر ہوگی کہ اس فوج کو زمین دوز کر دیا جائے گا۔ یہ ساری علامتیں میں اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ احادیثوں سے یہ ثابت ہے، اور حاشا للہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ مقصود الحسن کا صرف اپنا مطالعہ نہیں ہے، بلکہ یہ 1300 سال علماء کے مطالعے کا میں نچوڑ بیان کر رہا ہوں، میری اپنی بات نہیں ہے، زبان میری ہے، بات انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، زبان میری ہے، بات اپنی، بات ان کی اور انہی کی محفل سجا رہا ہوں، چراغ میرا ہے رات ان کی، یہ میری اپنی باتیں نہیں، اصل کس کی ہے؟ ان علماء نے حدیث رسول سے جو نتیجہ اخذ کیا ہے اس کا نچوڑ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ اس کے بعد مہدی ظالموں سے نپٹنے کے لیے نکلیں گے، صحیح مسلم شریف کے اندر ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تغزون جزیرۃ العرب فیفتح اللہ علیکم، تم جزیرے عرب میں جہاد کرو گے، جزیرے عرب کا قصد کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں غلبہ عطا کرے گا، ثم تغزون فارس، پھر فارس پر حملہ کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں غلبہ عطا کرے گا، ثم تغزون الروم، پھر روم یعنی نصارہ سے جہاد کرو گے، اللہ تعالیٰ تم پر غلبہ عطا کرے گا، ثم تغزون الدجال، پھر تم دجال سے قتال کرو گے، حملہ کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں فتح عطا کرے گا۔ صحیح مسلم کی یہ صحیح حدیث جو ہے اس ترتیب کے ساتھ ہے، آپ پڑھ کر کے اردو میں اندازہ لگائیے کہ آپ نے ایک سلسلے بیان فرمایا، تغزون جزیرۃ العرب، ثم تغزون فارس، ثم تغزون الروم، ثم تغزون الدجال، گویا یہ سلسلے ایک ہی سلسلے کی کڑی ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں دجال سے جو فوج قتال کرے گی، حضرت عیسیٰ ابن مریم اسی فوج میں نازل ہوں گے، اور یہ مہدی کی جماعت ہوگی حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ مل کر کے دجال کا خاتمہ کریں گے۔ تو علی کل حال ساتھیوں، میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ وقت زیادہ ہوتا جا رہا ہے، لیکن مہدی کا ذکر ایک طویل ہے، اصل کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مہدی جو آنے والے ہیں ان کی جو علامتیں ہیں اگر کتابوں کے اندر انہیں دیکھا جائے اور ان کا ایک خلاصہ پیش کیا جائے تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ابھی تک مہدی کا ظہور نہیں ہوا۔ مہدی جب وہاں سے بڑھیں گے اور عرب میں جو ان کا مقابلہ ہوگا ان پر غلبہ ہوگا فارس میں، اس کے بعد صورتحال جو میرے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ آج جو یہودی ساری دنیا کے اوپر حکومت کر رہا ہے، ساری دنیا پر حکومت کر رہا ہے، آج دنیا کا سب سے بڑا ملک جو آج دنیا کا اپنے آپ کو
فیصل اور حاکم سمجھتا ہے وہ بھی ان کے اشارے پر ناچتا ہے. کوئی بھی آدمی ان کا اس وقت تک صدر جمہوریہ نہیں بنتا جب تک کہ اس سے پہلے آ کر کے یہودیوں کو سلام نہ کر لے. یہودیوں کو سلام کر کے آتا ہے تب جا کر کے الیکشن میں کھڑا ہوتا ہے اور اسے غلام دا. وہ بھی آج یہودیوں کے اشارے پر ناچ رہا ہے. لیکن ایک وقت آئے گا, وہ وقت دور نہیں ہے, کہ مہدی کے آمد سے پہلے پہلے فلسطین سے بیت المقدس پر جو قبضہ کر لیا ہے ان یہودیوں کو مار مار کر کے بھگایا جائے گا, اور یہودیوں کے اسی پسپا ان کے ہارنے سے اور ان کی ذلت کی وجہ سے دجال کو غصہ آئے گا اور دجال نکلے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت صورتحال یہ ہوگی کہ خود آج یہود و نصارہ جو یہود کے اشارے پر ناچ رہے ہیں خود ہمارے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ مل کر کے یہود کو قتل کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ جانتے ہیں جس طریقے سے امت مسلمہ پریشان ہے ایسے دوسرے لوگ بھی یہودیوں سے پریشان ہیں. تو یہودیوں کے وہاں سے بھگانے کے بعد مسلمان ایک جگہ پر جمع ہوں گے, یہود نصارہ بھی ہوں گے اور مسلمان ہوں گے. اس وقت ایک مقام پر جمع ہوں گے تو ایک نصرانی کہے گا کہ صلیب یعنی کراس نشان جو ہے زندہ باد. مسلمان کو غصہ آئے گا کہ اصل قیادت ہماری رہی ہے, ہم نے اپنے ملک سے بھگایا ہے, اسلام زندہ باد, کراس نشان زندہ باد نہیں ہے. اس پر دونوں میں لڑائی ہوگی اور مسلمان اور نصارہ کے درمیان لڑائی چھڑ جائے گی. اب اس لڑائی میں جو مسلمانوں کا گروپ ہوگا اسی گروپ کی مدد کرنے کے لیے مہدی شام پہنچے گے, جزیر عرب میں ہر جگہ مقابلہ کرنے کے لیے. وہی خونے لڑائی ہوگی, اسی خونے لڑائی میں مسلمانوں کو فتح ہوگی اور مسلمان ایک جگہ پر اکٹھا ہوں گے کہ شیطان چیخے گا کہ دجال تمہارے بچوں تک پہنچ چکا ہے. سارے کے سارے لوگ مال غنیمت اور سب کچھ چھوڑ کر کے بھاگ کر کے آئیں گے. تو ابھی دجال کا خروج نہیں ہوا رہا ہوگا, یہ جھوٹ ہوگی, لیکن ابھی چند ہی دن گزریں گے کہ اعلان ہوگا کہ دجال کا خروج ہو چکا ہے. اور دجال ساری دنیا کا دورہ کرتے کرتے مکہ مکرمہ پہنچے گا, وہاں داخلہ نہیں ملے گا. مدینہ منورہ پہنچے گا, وہاں داخلہ نہیں ملے گا. تو شام میں جہاں مسلمان ہوں گے وہاں کا رخ کرے گا, اور مہدی اپنے جماعت کو لے کر کے اس سے لڑائی کے لیے آگے بڑھیں گے کہ شام کے مسجد اموی کے مشرقی مینارے کے اوپر فجر کی نماز کے وقت حضرت عیسیٰ ابن مریم دو فرشتوں کے کندھے پر ہاتھ رکھے ہوئے نازل ہوں گے اور مسلمانوں کی قیادت کریں گے. اس طریقے سے اب مہدی کے ہاتھ سے ہٹ کر کے یہ قیادت کس کے ہاتھ میں چلی جائے گی؟ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ہاتھ میں چلی جائے گی, اور مہدی کی حکومت 7 سال رہے گی. کتنا؟ 6 سنین اور 7 سنین, 7 سال یا 6 سال رہے گی, اس کے بعد ان کا انتقال ہوگا. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیوں, یہ چند باتیں تھیں جو مہدی موعود کے سلسلے میں جن کی وجہ سے ہمارے یہاں بہت سی غلط فہمیاں پائی جا رہی ہیں. بہت سے لوگ پچھلے بھی مصر میں بھی دھوکے میں رہے, سودان میں بھی دھوکے میں رہے, یمن میں بھی دھوکے میں رہے, ہر شخص دعویٰ کرتا رہا ہے کہ ہم مہدی ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ابھی مہدی کا ظہور نہیں ہوا ہے. یہ علامتیں ہیں مہدی کی آمد سے پہلے پہلے, لیکن اس وقت دنیا کی جو صورتحال ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ وہ وقت ابھی دور نہیں ہے. اللہ تعالی ہم میں سے ہر شخص کو ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ تعالی راضی ہو, ایسے عقیدے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ تبارک تعالی کی مرضی کا ہو, اللہ سے ہم ایسے عمل اور کردار کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد فرمائے. اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول فرمائے. یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالی ہماری اور آپ کی, ہم میں تمام مسلمانوں کی اصلاح فرما دے. اللہ تعالی امت مسلمہ کی اصلاح فرما دے. اللہ تعالی ظالموں سے امت مسلمہ کو چھٹکارا دلائے. اللہ تعالی امت مسلمہ کی ایسا قائد ایسی قیادت عطا فرمائے کہ اس کے ولی سے مسلمان اپنی عزت کو دوبارہ واپس لے آ سکیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.